أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم من همزه ونفخه ونفثه بسم الله الرحمن الرحيم والعاديات ضبحا فالموريات قدحا فالمغيرات صبحا فأثرن به نقعا فوسطن به جمعا إن الإنسان لربه لكنود وإنه على ذلك لشهيد وَإِنَّهُ لِحُبِّ الْخَيْرِ لَشَدِيدٌ أَفَلَا يَعْلَمُ إِذَا بُعْثِرَ مَا فِي الْقُبُورِ وَحُصِّلَ مَا فِي الصُّدُورِ إِنَّ رَبَّهُمْ بِهِمْ يَوْمَئِذٍ لَخَبِيرٌ. یہ سورہ العادیات ہے. اس کا نام اس سورت کی پہلی آیت بلکہ پہلے لفظ ہی سے لیا گیا ہے, وَالْعَادِيَاتِ ضَبْحًا. اسی نام سے یہ سورت کتابوں میں اور قرآن مجید کے جو مکتوبہ نسخے ہیں ان میں یہ جانی جاتی ہے, سورہ العادیات. عموماً مفسرین کے نزدیک یہ سورت ان سورتوں میں ہے جو مکہ مکرمہ میں نازل ہوئی, اور مکہ مکرمہ میں نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی دعوتی زندگی کے بالکل ابتدائی مراحل میں نازل ہوئی ہے. اس سورت کے اندر اللہ تبارک و تعالی نے اولاً ایک ایسی چیز کی قسم کھائی ہے جس کی عرب کے ہاں بڑی اہمیت تھی, اور اسے اپنے اشعار میں اور اپنے کلام میں بڑی اہمیت کے طور پر لوگ استعمال کرتے تھے, یعنی گھوڑا. اس سورت کے اندر اللہ تبارک و تعالی نے انسانوں کی یہ قسم کھا کر کے ایک فطری کمزوری پر متنبہ کیا ہے, پھر اس سے نکلنے کا راستہ کیا ہے وہ بتلایا ہے, اور آخرت پر ایمان جو مکی زندگی کے تقریباً تمام صورتوں کے اندر پائی جاتی ہے, یعنی آخرت پر ایمان پر تنبیہ. اس چیز پر اللہ تبارک و تعالی نے لوگوں کو متنبہ کیا ہے. سب سے پہلے ہم اس صورت کے کلمات کی مختصر سی تشریح اور تفسیر کرتے ہیں. اللہ تعالیٰ فرماتا ہے پہلی ہی آیت میں, والعادیات ضبحا. واو عموماً یا بہت سی جگہ پر یہ قسم کے لیے استعمال ہے, اسی لیے اسے واو قسمیہ کہتے ہیں. عام بولتے ہیں واللہ, یعنی اللہ کی قسم. والعادیات گویا قسم ہے, العادیات عادیات عدا یعدو کے معنی اصل میں عربی زبان میں ہوتا ہے دوڑنے کے اور تیز دوڑنے کے. تو عادیات وہ گھوڑے جو دوڑنے والے ہیں. ضبح ضبح یہ عربی زبان کے اندر اس آواز کو کہتے ہیں جو گھوڑے اور کتے, صرف دو جانور ہیں, صرف گھوڑے اور کتے کے سینے سے جو آواز آتی ہے, یعنی اس آواز سانس کی وجہ سے نہیں ہے, ورنہ دوڑتے ہوئے تو ہر انسان بھی اس کے سانس پھولتے ہیں, ہر جانور کے سانس پھولتے ہیں, لیکن یہ خاص آواز جو گھوڑے کے یا گدھے کے سینے سے اندر سے جو آواز نکلتی ہے دوڑتے ہوئے, اس کو ذبح کہا جاتا ہے. اب اس کے ترجمے میں ہانپتے ہوئے یا جو کچھ بھی الفاظ آپ استعمال کر لیں, تو قسم ہے ان گھوڑوں کی جو دوڑتے ہوئے آواز نکالتے ہیں یا جو ہانپتے ہوئے دوڑتے ہیں. چونکہ یہ چیز عرب کے یہاں عموماً تھی کہ وہ دشمن کے اوپر جو حملہ کرنا ہوتا تھا تو اس کے لیے اگر سب سے بہترین کوئی سواری وہ استعمال کرتے تھے تو وہ گھوڑا ہوتا تھا. بلکہ گھوڑا ایک ایسی سواری ہے جس کی شریعت کے اندر بھی ایک اہمیت ہے, بلکہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا, والخیل گھوڑا معقود فی نواصیہا الخیر الی یوم القیامہ,
اس کی پیشانی پر خیر لکھی ہوئی ہے، باندھ دی گئی ہے، جوڑ دی گئی ہے قیامت تک کے لیے۔ تو گھوڑا ایک ایسا جانور ہے جسے عموماً قتال کے طور پر استعمال کرتے تھے، تو اللہ تبارک و تعالی یہاں اسی گھوڑے کی قسم کھا رہا ہے۔ تو والعادیات ضبحا، قسم ہے ان گھوڑوں کی جو دوڑتے ہوئے ہانپتے سانس آواز نکالتے ہیں۔ تو گویا اصل میں یہاں گھوڑے کا نام تو نہیں ہے، لیکن چونکہ یہ آواز گھوڑے یا کتے ہی کے سینے سے نکلتی ہے، اور ظاہر بات دوڑنا، آگے جو صفات بیان کی گئیں وہ صرف گھوڑے کی ہے، اسی لیے اس سے عادیات سے عموماً علماء نے دوڑنے والے گھوڑے مراد لیے ہیں۔ بعض علماء نے اس سے اونٹ بھی مراد لیا ہے، جس میں حضرت علی رضی اللہ عنہ قول نقل کیا جاتا ہے، لیکن اصل زیادہ قابل قبول یہ ہے کہ اس سے گھوڑے ہیں، کیوں آگے والی جو صفت بیان کی جا رہی ہے، فل موریات قدحا، یعنی قسم ہے ان گھوڑوں کی جو دوڑتے ہوئے اپنے سینے سے آواز نکالتے ہیں۔ فل پس پھر کیا کرتے ہیں؟ دیکھیے، جب گھوڑا تیز دوڑتا ہے، چونکہ اس کے سم کھر کے اندر ایک نعل لگی ہوتی ہے عربی لوہے کی، جب کسی دوڑتے ہوئے کسی پتھر پر اس کے پیر پڑتے ہیں تو چنگاری نکلتی ہے، اور یہ اسی وقت ہوتا ہے جب گھوڑا تیز دوڑ رہا ہو۔ تو فل موریاتی قدحا، پھر ان گھوڑوں کی قسم، یا پھر وہ گھوڑے جو اپنے سم یعنی کھر کو مار کر کے چنگاریاں اڑاتے ہیں۔ اورا یوری کے معنی اصل میں ہوتا ہے چکماک، جو ایک پتھر ہوتا ہے جس سے آگ روشن کی جاتی ہے، ایک پتھر کو دوسرے پتھر سے رگڑ کر کے جو آگ جلاتے ہیں تو اورا یوری ہے، اسی لیے اس کی تائید قدحا کہی گئی۔ قدح کے معنی یعنی زور سے مار کر کے چکماک کو، ایک پتھر پر کو دوسرے پتھر پر مار کر کے آگ نکالنا۔ تو فل موریاتی قدحا، پھر قسم ہے ان گھوڑوں کی، یا پھر وہ گھوڑے، یعنی جس کی قسم کھا رہا اللہ تعالیٰ، پھر وہ گھوڑے جو اپنے سم کو، اپنے کھر کو، اپنے پیر کو مار کر کے چنگاریاں اڑاتے ہیں۔ گویا گھوڑے کی تیز رفتاری کا بیان ہے، اور یہ ایک خوبی تھی گھوڑے کے اندر۔ تو فل موریاتی قدحا، وہ پس ان قسم ہے ان گھوڑوں کی جو دوڑ کر کے یا دوڑتے ہوئے اپنے پیروں سے، اپنے سم سے چنگاری اڑاتے ہیں۔ تیسری آیت کے اندر اللہ تعالیٰ فرماتا ہے فل مغیراتی صبحا، فا پس۔ المغیرات اغارا یغیروں کے معنی ہوتا ہے حملہ کرنا، اغارا یغیروں کے معنی ہوتا ہے دشمن کو غافل سمجھ کر کے، دشمن کے مال کو لوٹنے کے لیے، ان کے انہیں قتل کرنے کے لیے حملہ کرنا جو ہوتا ہے اسے اغارا یغیرو اغارا کہتے ہیں۔ تو فل مغیرات، اغارا یغیرو سے ہے مغیرات، پس وہ گھوڑے جو حملہ کر رہے ہیں، بس وہ گھوڑے جو حملہ کرنے والے ہیں، کب؟ صبح کے وقت حملہ کرنے والے ہیں۔ صبح کا لفظ جو یہاں پر استعمال کیا ہے اس کی تین حکمت ہے۔ عرب کے لوگ عموماً جب کسی کے اوپر حملہ کرتے تھے تو وہ صبح کے جب صبح کی جب پو پھٹنی ہوتی تھی، یعنی ابھی اجالا ہونا شروع ہوا ہے، تو اس وقت حملہ کرتے تھے۔ تو اس کی جو حکمت تھی وہ تقریباً تین حکمت تھی، اور شرعی طور پر ایک چوتھی حکمت بھی ہے۔ تو فل مغیرات صبحا، پھر ان گھوڑوں کی، یا قسم ان گھوڑوں کی جو صبح کے وقت دشمن کے اوپر حملہ کرنے والے ہیں۔ تو یہ جو تین وجہیں ہیں کیا ہیں؟ پہلی وجہ تو یہ ہے کہ رات کی تاریکی سے فائدہ اٹھا کر کے دشمن کے علاقے تک پہنچا جا سکے۔ اگر دن میں چلیں گے تو لوگوں کو معلوم ہو جائے گا،
اب رات کی تاریکی سے فائدہ اٹھا کر کے دشمن کے علاقے پر میں پہنچ گئے اور صبح ہو رہی ہے تو حملہ کرے تو پہلا فائدہ یہ ہے کہ رات کی تاریکی میں چلا جائے تاکہ دشمن کو اس کا علم نہ ہو۔ دوسری بات یہ ہے حکمت کی، یہ ایسا وقت ہوتا ہے کہ انسان کی غفلت کا، صبح ہوتے ہوتے انسان اب مامون ہو جاتا ہے کہ اب چور ہمارے پاس نہیں آئے گا، تو اس وقت مطمئن رہتا ہے غافل، تو چونکہ ایسے وقت میں دشمن غافل ہوتا ہے لہذا اس وقت حملہ کیا جائے۔ اور تیسری چیز یہ ہے کہ جب حملہ کریں، ہمارے حملے سے فارغ ہوتے ہوتے یا جب حملہ کر رہے ہوں اس درمیان میں کچھ روشنی پھیل جائے تاکہ چیزوں کے لوٹنے میں آسانی ہو اور پھر ہمیں سرپٹ بھاگ جانے میں بھی آسانی ہو تاکہ اجالا ہو جائے۔ اب دشمن ہمارا پیچھا اس لیے نہیں کرے گا کہ دشمن کو تو ہم نے مار گرایا ہے، اس کو تتر بتر کر دیا ہے، اب ہمیں آسانی سے روشنی میں بھاگ جانے کا موقع ملے گا۔ اس لیے عموماً عرب کے لوگ صبح کے وقت، جب بالکل آج جسے ہمارا بھور کا وقت کہتے ہیں، ایسے وقت میں حملہ کیا کرتے تھے۔ اور خود نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی سیرت کا اگر مطالعہ کیا جائے تو آپ بھی جب کسی قوم کے اوپر شب خون مارتے تھے تو اس کا یہی وقت ہوا کرتا تھا۔ اسی لیے آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے خیبر کے موقع پر اہل خیبر کے اوپر جب آپ نے حملہ کیا تو بالکل صبح کا وقت تھا، یعنی وہ لوگ غافل تھے اور آپ رات کی تاریکی میں جا کر کے ان کی فصیل کے پاس بالکل آپ نے قیام کر دیا تھا۔ تبھی تو آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے جب صبح ہوئی تو کہا خربت خیبر، خیبت خربت خیبر، وَإِنَّا اِذَا نَزَلْنَا بِسَاحَتِ قَوْمٍ فَسَاءَ صَبَاحُ الْمُنذَرِينَ، تو کہنے کا مطلب کہ خود اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم بھی ایسے ہی وقت سے پر حملہ کرتے تھے۔ اور اس کی ایک شرعی وجہ بھی ہے، وہ یہ ہے کہ تاکہ معلوم ہو جائے کہ اس آبادی میں رہنے والے مسلمان، اس میں مسلمان تو آباد نہیں ہیں۔ اسی لیے حضرت انس بن مالک کی روایت ہے صحیح مسلم شریف میں کہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم فجر کے وقت کسی قوم پر حملہ کرتے، انتظار کرتے، اگر فجر کی اذان ہو جاتی تو آپ حملہ سے رک جاتے، اگر اس آبادی سے فجر کی اذان نہیں آتی تو آپ حملہ کر دیتے۔ تو کہنے کا مطلب یہ ہے کہ اصل مقصد یہ ہے کہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم بھی فجر ہی کے وقت، صبح کے وقت حملہ کرتے تھے۔ تو اسی چیز کا بیان ہے فالمغیرات صبحا، پھر قسم ہے ان گھوڑوں کی جو صبح کے وقت دشمن کے اوپر اچانک حملہ کر دینے والے ہیں۔ فَأَثَرْنَا بِهِ نَقْعَا، فَأَثَرْنَا پس، فا کے معنی پس کے ہے، اثرنا اثارا یثیر و اثارا کے معنی ہوتا ہے بھڑکانا، برانگیختہ کرنا، اڑانا، خصوصاً اس گرد کے اڑانے کو کہتے ہیں کہ زور سے زمین کے اوپر جب پیر مارا جائے تو گرد اڑے۔ اسی لیے آگے کا لفظ ہے نقع، نقع، نقع اس دھول یا غبار کو کہتے ہیں جو زمین پر تیز تیز چلنے یا قدم مارنے سے اڑتی ہے۔ تو فأثرن به نقعا، تو گھوڑے اس کے ساتھ، بہی یعنی اس دوڑ کے ذریعے سے جو دوڑ رہے ہیں اور چنگاریاں اڑا رہے ہیں، ان کی دوڑ اتنی تیز ہے کہ جیسے ان کی دوڑ سے چنگاریاں اڑ رہی ہیں ویسے ان کی دوڑ سے دھول اڑ رہی ہے۔ تو فأثرنا بہی نقعا، پھر اس کے ساتھ یعنی دوڑ یا حملہ کر کے کیا ہیں، گرد اڑاتے ہیں وہ گھوڑے، ان کی قسم کھائی جا رہی ہے۔ پھر کیا ہے، فوسطنا بہ جمعا، وسط یسط، وسط عربی کا عام لفظ ہے، بولا جاتا ہے، ہمارے یہاں اردو میں استعمال ہے اوسط یعنی درمیانی، تو وسط یسط کے معنی ہے وسط میں پہنچ جانا، درمیان میں پہنچ جانا۔ تو کسی انسان کی بہادری یہ مانی جاتی ہے،
اور گھوڑے کی کمال خوبی یہ مانی جاتی ہے کہ دشمنوں کے مجمع کے اندر گھس جائے اور گھس کر کے حملہ کرے. جمع جمع کے معنی ہوتا ہے جماعت اور مجموعہ کے، جسے ہم اپنی زبان میں عام طور پر مجمع کہتے ہیں. کہتے ہیں بہت بڑا مجمع اکٹھا ہوا تھا، تو مجمع یعنی لوگوں کے اکٹھا ہونے کو مجمع کہا جاتا ہے. تو فَوَسَطْنَ بِهِ جَمْعًا، پھر اس کے ساتھ یعنی یہ دوڑ کر کے دھول اڑا کر کے مجمع کے اندر جا گھستے ہیں، مجمع کے وسط میں پہنچ جاتے ہیں. تو گھویا یہ گھوڑے کی یہ عمدہ صفات بیان کی گئی ہے. کتنی صفات؟ پانچ صفات بیان کی گئی ہے گھوڑے کی، یا گھوڑے کی پانچ صفتوں کی قسم کھائی گئی ہے. والعادیات ضبحا فالموریات قدحا فالمغیرات صبحا فاثرن به نكعا فوسطن به جمعا. وہ گھوڑے جو دوڑتے ہیں اتنی تیز دوڑتے ہیں کہ ان کے سینے سے آواز نکلتی ہے، وہ گھوڑے جو اتنی تیز دوڑتے ہیں کہ ان کے خم جب پتھر پر پڑتے ہیں تو اس سے چنگاری اڑتی ہے، وہ گھوڑے جو تیار رہا کرتے ہیں اور صبح کے وقت حملہ کر دیتے ہیں، وہ گھوڑے جب دوڑتے ہیں یا حملہ کرتے ہیں تو اس کی وجہ سے گرد اڑ جاتی ہے، پورے ماحول میں گرد کا چھا جاتی ہے، اور پھر وہ گھوڑے اس سے فائدہ اٹھا کر کے ان کی خوبی یا دلیری یہ ہے کہ وہ دشمن کے مجمع اور درمیان میں بالکل گھس جاتے ہیں. یہ پوری چیزیں پوری باتوں پر قسم کھائی گئی ہے. کس بات کے اوپر؟ اللہ تعالیٰ اس کے بعد کس پر قسم کھا رہا ہے وہ بیان فرما رہا ہے کہ ان الانسان لربہ لکنود. ان الانسان، بلا شبہ انسان، جن سے انسان، الا یہ کہ اللہ تبارک و تعالی اس کے اوپر رحم فرمائے، یا کافر انسان، فاسق اور فاجر انسان. تو ان الانسان بلا شبہ انسان، لرب ہی اپنے رب کا، لرب ہی اپنے رب کے لیے یا اپنے رب کا، لا کنود، لا تاکید کے لیے ہے، زور دینے کے لیے ہے، جسے ضرور بالضرور کہیے، یقیناً کہیے، پورا کہیے، بڑا کہیے. کنود کنادا یا ان معنی آتا ہے، اصل معنی اس کے ہیں کاٹنے کے، اس کا معنی اصل ہے کاٹنے کے، لیکن عربی میں عموماً جب کنود بولا جاتا ہے تو اس سے مراد ہوتا ہے ناشکرا، یعنی اپنے مالک اور خالق کا شکریہ ادا نہیں کر رہا ہے. تو ان الانسان لرب بِهِ لَكَنُود، بلا شبہ انسان اپنے رب کا بڑا ہی ناشکرا ہے، یقیناً انسان اپنے رب کا ناشکرا ہے. پہلے یہاں پر دیکھیے دو بات ہے. سوال یہ ہے کہ گھوڑے کی یہاں پر قسم کیوں کھائی گئی ہے؟ قرآن مجید کے اندر اللہ تعالیٰ نے جہاں کہیں قسم کھائی ہے، قسم کھانے کے جو اہم مقاصد میں ہیں ان میں ایک مقصد تو یہ ہے کہ اس پر زور دینا ہے، تاکید پیدا کرنا ہے کہ یہ چیز یقینی ہے اور مؤکد ہے، اور یہ صرف انسانوں کے اوپر رحم کرنے کے لیے، ورنہ اگر اللہ تبارک و تعالی قسم نہ کھائے بھی پھر بھی لوگوں کے اوپر واجب ہے کہ اللہ تعالی کی بات کو مانیں. اسی لیے کسی بدو نے جب بعد قرآن سورہ الذاریات میں اللہ تبارک و تعالیٰ کی قسم کو بارے میں سنا تو کہا کہ آخر کون سا ظالم ہے جس نے ہمارے رب کو غصہ دلایا کہ میرا رب قسم کھا رہا ہے. تو اللہ تبارک و تعالیٰ قسم جو کھاتا ہے وہ ہمارے اور آپ کے اوپر بطور کرم اور احسان کے ہے، متنبہ کرنے کے ہے کہ اللہ تعالیٰ بغیر قسم کے بھی سچا ہے، لیکن جب قسم کھا رہا ہے تو اس کا مطلب ہے اس بات کے اوپر ہمیں خصوصی توجہ دینی چاہیے. دوسری بات ہوتی ہے کہ عموماً اللہ تبارک و تعالیٰ جن چیزوں کی قسم کھا رہا ہے اور جس بات پر قسم کھا رہا ہے گویا اس چیز کو گواہ بنا رہا ہے جس بات پر قسم کھا رہا ہے. جیسے اس سے پہلے گزر چکی ہے بات کی والعصر،
انل انسان لفی خسر، زمانے کی قسم کھائی، تو گویا زمانہ گواہ ہے، تاریخ گواہ ہے کہ انسان خسارے کے اندر ہے، الا یہ کہ وہ لوگ ایمان لائے ہوں۔ ظاہر بات ہے جو قومیں ایمان نہیں لائیں، عمل صالح نہیں کی، ان کا خسارہ ہی خسارہ ہے، دنیا میں بھی خسارہ رہا اور آخرت میں بھی خسارہ تو ان کے مقدر میں ہے ہی۔ تو گویا اللہ تعالیٰ جب کسی چیز پر قسم کھاتا ہے تو اسے بطور گواہ کے، بطور شہادت کے پیش کر رہا ہے۔ تو دو باتیں یہاں پر ذہن میں رکھنی چاہیے، پہلی چیز یہ ہے کہ قسم جو کھاتا ہے اللہ تعالیٰ، جیسا ہم نے کہا جس پر قسم کھا رہا ہے اس پر مناسبت ہونی چاہیے۔ تو انسان کے ناشکرے ہونے کی پر اللہ نے قسم گھوڑے کی کھائی، اور اس گھوڑے کی جو اپنے مالک کا نہایت ہی وفادار رہتا ہے، وہ دیکھ رہا ہے کہ تلواریں چل رہی ہیں، وہ دیکھ رہا ہے کہ تیر آ رہے ہیں، لیکن اپنے مالک کا اتنا وفادار ہے کہ مالک کہہ رہا ہے کہ گھس جاؤ اس مجمع کے اندر تو گھوڑا گھسنے سے کام باز نہیں آتا۔ تو اس قدر وفادار ہے گھوڑا، اس قدر گھوڑا وفادار ہے کہ اپنی مالک کی تابے داری میں، اپنے مالک کی اطاعت میں وہ اپنے جان کی بھی پرواہ نہیں کرتا۔ تو گویا انسان کے لیے یہ سبق ہونا چاہیے کہ ایک حیوان ہو کر کے جب اپنے مالک کا اس قدر وفادار ہے تو اے ظالم انسان جسے اللہ نے عقل دی ہے، اشرف المخلوقات بنایا ہے، اسے بھی اپنے مالک کا وفادار ہونا چاہیے۔ لیکن انسان کی جہالت اور اس کا ظلم یہ ہے کہ ان الانسان لربہ لکنود، وہ اپنے رب کا کیا ہے، ناشکرا ہے۔ دوسری بات یہ ہے کہ کنود کا معنی کیا ہے، ذرا اس پر توجہ دینی چاہیے۔ دیکھیے کنود کا عموماً جو معنی کیا جا رہا ہے وہ ناشکری کا ہے، یقیناً اس کا یہ معنی ہے، حالانکہ اصل معنی کنود کا قطع کاٹنا ہے۔ تو چونکہ بندہ کے اوپر واجب ہے کہ اللہ تعالیٰ کا شکر ادا کر کے اس سے اپنے تعلق کو جوڑے، اور جب ناشکری کر رہا ہے تو گویا اس سے اپنے علاقے کو، اپنے تعلق کو کاٹ رہا ہے، اسی لیے کنود کے معنی ہوتا ہے ناشکرا۔ البتہ یہ ناشکری جو ہے، مفسرین نے اس کا دو مفہوم لیا ہے، ایک تو یہ ہے کہ اللہ تبارک و تعالیٰ نے جتنی نعمتوں سے نوازا ہے بندہ ان نعمتوں کا شکر ادا نہیں کرتا، جبکہ اللہ تبارک و تعالیٰ کی مخلوق گھوڑا اپنے مالک اور اپنے آقا کی وفاداری کرتا ہے اور گویا اس کا شکر بجا لا رہا ہے، جو اس کی خدمت کرتا ہے، اس کو کھلاتا ہے، اس کی پرورش کرتا ہے تو وہ اس کی وفاداری کرتا ہے۔ لیکن انسان کو اللہ تعالیٰ روزی دیتا ہے، اللہ تعالیٰ نے زندگی دی ہے، اللہ تعالیٰ نے زندگی کے سارے سامان دیے ہیں، لیکن ان نعمتوں کا شکریہ بندہ ادا نہیں کرتا، ایک چیز۔ دوسری چیز کنود کا معنی جو امام حسن بصری رحمہ اللہ نے نقل کیا ہے، اور بہت سے لوگوں میں یہ چیز پائی جاتی ہے کہ کنود وہ ناشکرا ہے جو اللہ تبارک و تعالیٰ کی نعمتوں کو تو یاد رکھتا ہے، یعنی نعمتیں حاصل کر ہونے پر خوش ہوتا ہے، لیکن اگر کوئی پریشانی آ جاتی ہے تو اللہ تبارک و تعالیٰ اور اس کی ساری نعمتوں کو بھول جاتا ہے، وہ یہ بھول جاتا ہے کہ اللہ تعالیٰ کی اتنی نعمتیں ہمارے پاس ہیں، اللہ نے ہمیں زندگی دی ہے، انسان بنایا ہے، ہاتھ دیے ہیں، کان، ہر چیز کی صلاحیت دی ہے، لیکن اگر ذرا سی اس کی صحت کے اندر فرق پڑ گیا، اگر اس کی روزی میں تھوڑی سی تنگی آ گئی تو وہ اللہ تبارک و تعالیٰ کی ان تمام نعمتوں کو بھول جاتا ہے اور واہ ویلا شور مچانا شروع کر دیتا ہے، اور اللہ تبارک و تعالیٰ کا ناشکرا بن جاتا ہے۔ اور یہ دونوں صفتیں دیکھیں تو انسان کے اندر پائی جاتی ہیں، مطلقاً بھی اللہ تعالیٰ کی نعمتوں کی ناشکری کرتا ہے، شکر گزار نہیں ہے، زمین پر اللہ تعالیٰ کی رہتا ہے لیکن گیت اور کے گاتا ہے،
دی ہوئی روزی اللہ تعالیٰ کی کھاتا ہے لیکن خدمتیں کسی اور کی بجا لاتا ہے، زندگی اللہ تعالیٰ کی دی ہوئی ہے، آنکھ اللہ کی دی ہے، ہاتھ پر اللہ کی دیے ہوئے ہیں، لیکن ان چیزوں کو دوسروں کی خدمت یا اپنی خواہشات کے پورا کرنے کے لیے استعمال کرتا ہے، اللہ تبارک و تعالیٰ کے لیے نہیں. دوسری چیز یہ ہے کہ اس کو اگر ہزار نعمتیں ملی ہیں اور ایک طرف سے کسی ایک نعمت سے متعلق اللہ تعالیٰ کی طرف سے کوئی آزمائش اور پریشانی آ جاتی ہے تو ان تمام نعمتوں کو بھلا دیتا ہے اور صرف اپنی پریشانی ہی کو یاد کرتا ہے. تو یہ دونوں صفتیں انسان کی ہیں اور قنوت کا یہی معنی ہے، ان الانسان لربہ لقنوت، بلا شبہ انسان اپنے رب کا بڑا ہی ناشکرا ہے. اس کے بعد اللہ تبارک و تعالی ارشاد فرماتا ہے وَإِنَّهُ عَلَى ذَلِكَ لَشَهِيدٌ، اور وہ بلا شبہ، وہ یعنی انسان بلا شبہ، علی ذالک، اس کے اوپر یعنی اپنی ناشکری پر، اپنے رب کی ناشکری کے اوپر، لشہید، یقیناً گواہ ہے، خود بھی گواہ ہے، یعنی اس کی حالت یہ بتلا رہی ہے کہ وہ رب کی ناشکری کرنے والا ہے. اسے اللہ تعالیٰ 24 گھنٹے دیے ہیں، 24 گھنٹے میں اگر وہ دیکھ لے کہ کتنے وقت اللہ تبارک و تعالیٰ کی شکر گزاری میں لگاتا ہے اور کتنے وقت اللہ تبارک و تعالیٰ کی ناشکری میں لگاتا ہے، کتنا وقت وہ اللہ تبارک و تعالیٰ کی کتاب کو پڑھنے اور اس پر توجہ دینے میں لگاتا ہے، اور کتنا وقت وہ ٹویٹر، فیس بک اور اخبارات کے اوپر لگاتا ہے، اپنے دیے، اللہ کے دیے ہوئے مال کو کس قدر وہ اللہ تعالیٰ کے راستے میں خرچ کرتا ہے اور کس قدر اللہ تبارک و تعالیٰ کی ناراضگی پر خرچ کرتا ہے، اس کو دیکھ لے تو خود انسان اس بات کا گواہ ہے کہ وہ اللہ تبارک و تعالیٰ کا ناشکرا ہے. تو وَإِنَّهُ عَلَى ذَلِكَ لَشَهِيدٌ، بلا شبہ انسان اپنے رب کا ناشکرا ہے، اور نہیں اپنے اس کے اوپر وہ گواہ ہے، اس کے اخلاق عادات خود بتاتے ہیں، اور اگر زبان سے نہیں مانے گا تو قیامت کے دن خود اس کے ہاتھ اور پیر، اس کے جسم کا ہر حصہ گواہی دے گا کہ اس نے اپنے رب کی نعمتوں کا شکر نہیں ادا کیا. بعض علماء نے وَإِنَّهُ سے اللہ تعالیٰ کو مراد لیا ہے کہ اللہ تبارک و تعالی اس کے اوپر گواہ ہے کہ انسان ناشکرا ہے، واللہ عالم. اس کے بعد اللہ تعالیٰ فرماتا ہے وَإِنَّهُ لِحُبِّ الْخَيْرِ لَشَدِيدٌ، وَإِنَّهُ، اور بلا شبہ وہ یعنی انسان، لِحُبِّ الْخَيْرِ، خیر کی محبت میں، خیر سے مراد یہاں پر مال ہے، خیر سے مراد مال ہے. کیوں؟ اس لیے کہ اللہ تبارک و تعالی نے اصلاً جو اس مال کو پیدا کیا ہے تو اس میں خیر ہی خیر ہے، لیکن انسان کے غلط استعمال کرنے کی وجہ سے اس میں شر پیدا ہو گیا ہے. تو وَإِنَّهُ لِحُبِّ الْخَيْرِ، اور بلا شبہ وہ لِحُبِّ الْخَيْرِ، خیر کی محبت کے لیے یا خیر کی محبت میں، لَشَدِید، بہت سخت ہے، یعنی مال کی محبت اس کے دل کے اندر بہت زیادہ ہے، بہت ہی جاں گزی ہے، حتیٰ کہ وہ مال کی محبت میں پڑ کر کے اللہ تبارک و تعالی کی نعمتوں کی ناشکری کرتا ہے، مال کی محبت میں اس قدر مشغول ہو جاتا ہے کہ مال کمانے میں زیادہ وقت لگاتا ہے اور مال کی کمائی میں پڑھ کر کے اللہ تبارک و تعالی کے واجبات اور فرائض کو بھی چھوڑ دیتا ہے. مال کی محبت میں پڑھ کر کے جو مال وہ کماتا ہے اس میں سے اللہ تبارک و تعالی اور اللہ تعالی کے بندوں کے حقوق کو بھی نہیں دیتا ہے، گویا یہاں
یہاں پر مال کی محبت میں بہت زیادہ سخت ہونے سے مراد کیا ہے؟ گویا وہ انسان بڑا ہی بخیل ہے۔ اسی طریقے سے آگے اللہ تبارک و تعالی ارشاد فرماتا ہے متنبہ کرنے کے لیے، یہ گھوڑے کی قسم کھا کر کے انسان کی فطری جو غلطیاں ہیں اس پر اللہ تبارک و تعالی نے متنبہ فرمایا۔ پھر اللہ تبارک و تعالی فرما رہا ہے کہ کیا انسان یہ سمجھ رہا ہے کہ اسی ناشکری میں پڑا رہے گا اور دنیا ختم ہو جائے گی اور اس کا حساب نہیں لیا جائے گا؟ نہیں، اسے یاد رہنا چاہیے کہ افلا یعلم اذا بعثر ما فی القبور، گویا اب تک جو انسان کی بری صفات ہیں اس پر متنبہ کیا جا رہا ہے اور اب اسے دھمکی دی جا رہی کہ اگر ان صفات کو اس نے نہیں چھوڑا تو اس کا حشر اچھا ہونے والا نہیں ہے۔ افلا، افا معنی آ معنی کیا، فلا یعلم وہ نہیں جانتا، اذا بعثر ما فی القبور جب الٹ دیا جائے گا بکھیر دیا جائے گا ما اس چیز کو، فی معنی میں، القبور قبروں میں، تو کیا وہ نہیں جانتا کہ جب قبروں میں جو کچھ ہے اسے باہر نکال دیا جائے گا؟ اس سے مراد شاید وہ وقت ہے کہ جب اس روئے زمین کے اوپر پہلی بار سور پھونکا جائے گا اور قیامت واقع ہوگی جس سے آسمان کا نظام درہم برہم ہو جائے گا، سورج چاند ٹوٹ جائیں گے، زمین میں زلزلہ آ جائے گا، تو علماء کہتے ہیں یہ وہ وقت ہوگا کہ جو مردے قبر کے اندر مدفون ہیں وہ باہر آ جائیں گے، جو زندہ تھے وہ بھی مر کر اسی زمین پر پڑ جائیں گے، اور جو لوگ اس سے پہلے مرے ہوئے تھے قبر کے اندر مدفون تھے وہ بھی باہر آ جائیں گے۔ تو کیا ہوگا؟ افلا یعلم اذا بعثر ما فی القبور، کیا وہ نہیں جانتا ہے کہ جب قبروں میں جو کچھ ہے اسے باہر نکال دیا جائے گا؟ یعنی یقیناً ایسا وقت آنے والا ہے جب باہر نکال دیا جائے گا، جو ہڈی ہوگی، جو ہڈیاں بچی ہوئی ہوگی، ان ہڈیوں کے اوپر اللہ تبارک و تعالیٰ کی طرف سے بارش نازل ہوگی، اسی بارش سے انسان کا جسم دوبارہ بننا تیار ہو جائے گا۔ اب جب جسم بن کر کے مکمل ہو جائے گا تو اللہ تبارک و تعالیٰ دوسری بار سور پھونکنے کا حکم دے گا اور سارے کے سارے لوگ فَإِذَا هُمْ قِيَامٌ يَنظُرُونَ، کھڑے ہو کر دیکھنے لگیں گے اور حشر کی طرف چلیں گے، تو وہاں پر کیا ہوگا حشر میں؟ وَحُصِّلَ مَا فِي الصُّدُورِ، دل کے اندر جو کچھ ہے اسے ظاہر کر دیا جائے گا۔ حصل یحصلو کے معنی ہوتا ہے باہر نکالنا، حاصل کرنا، تو گویا دلوں میں جو کچھ ہے، ادھر قبر میں جو کچھ ہے وہ باہر آ جائے گا، گویا انسان کا جسم باہر آ جائے گا، اور پھر حشر کے میدان میں جو کچھ ہوگا ان کے دلوں میں جو کچھ ہوگا اللہ تبارک و تعالیٰ اسے باہر نکال دے گا، اور اسی بنیاد کے اوپر اللہ تبارک و تعالیٰ حساب لے گا۔ تو وَحُصِّلَ مَا فِي الصُّدُورِ، اور جو کچھ دلوں میں ہے اسے باہر کر دیا جائے گا۔ اِنَّ رَبَّهُمْ بِهِمْ يَوْمَئِذٍ لَخَبِيرٌ، بلا شبہ ان کا رب اس دن ان کے بارے میں زیادہ خبر رکھنے والا ہوگا۔ اِنَّ رَبَّهُمْ، بلا شبہ ان کا رب، بِهِمْ ان کے بارے میں، يَوْمَئِذٍ اس دن، لَخَبِيرٌ یقیناً یا اچھی طریقے سے خبر رکھنے والا ہوگا۔ یہ چیز بطور دھمکی کے کہی جا رہی ہے، ورنہ اللہ تبارک و تعالی ہمارے بارے میں آج بھی خبر رکھتا ہے اور اس دن بھی خبر رکھے گا۔ گویا اللہ تبارک و تعالی جب انسان کے جسم کو تیار کر دے گا تو جس انسان نے کیسا عمل کیا تھا وہ ظاہر ہوگا، اور دلوں کے اندر جو کچھ ہے اس کو ظاہر کر دے گا۔ تو اللہ تبارک و تعالیٰ کو اچھی طریقے سے معلوم ہوگا کہ کس نے نیک نیتی سے عمل کیا ہے اور کس نے بری نیت سے عمل کیا ہے۔ تو اِنَّ رَبَّهُمْ بِهِمْ، بے شک ان کا رب ان کے بارے میں،
اس دن پوری خبر رکھنے والا ہوگا۔ تو اللہ تبارک و تعالی نے اس صورت کے اندر انسان کی اس فطری کمزوری کو بیان کرنے کے بعد لوگوں کو اس کی اصلاح کی دعوت دی ہے، اور یہ دھمکی دی ہے کہ جو شخص اصلاح نہیں کرے گا قیامت کے دن اللہ تبارک و تعالی اچھی طریقے سے جانتا ہے کہ اس سے کیا معاملہ کرے گا۔ اب اگر اس صورت سے متعلق کچھ علمی یا عملی فوائد رہ گئے ہیں تو وہ اگلی مجلس کے اندر آپ کے سامنے ہم رکھیں گے۔ اللہ تبارک و تعالیٰ سے دعا ہے کہ اللہ تبارک و تعالیٰ ہمیں اور آپ کو قرآن کو پڑھنے والا، سمجھنے والا اور اس پر تدبر کرنے والا بنائے، ہمیں اور آپ کو قرآن کے مطابق اپنی زندگی کو سنوارنے والا اور قرآن کے ڈھانچے میں اپنی زندگی کو ڈھالنے والا بنائے۔ والسلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔ سامعین اکرام، ہمارے علمی اور عوامی دروس اور سوال و جواب کی مجلسوں سے آپ خود بھی مستفید ہوں اور اپنے دوست و احباب کے ساتھ بھی شیئر کریں، عین ممکن ہے کہ آپ کے شیئر سے کسی کی اصلاح اور آپ کے لیے صدقہ جاریہ بن جائے۔ واٹس ایپ پر اسلامک میسج حاصل کرنے کے لیے نمبر نوٹ فرمائیں، یعقوب عزیز 00966508959707۔ واٹس ایپ سوال و جواب گروپ میں ایڈ ہونے کے لیے نمبر نوٹ فرمائیں، عبدالسلام عمری 00966502627622۔ نمبر بھیجتے ہوئے نام اور پتہ ضرور لکھیں۔ اسی طرح ہمارے یوٹیوب چینل اسلامی دعویٰ کو ضرور سبسکرائب کریں تاکہ ہماری ہر نئی اور اہم ویڈیو کی اطلاع آپ کو فوری حاصل ہو جائے۔ تمام دروس، مقالات اور سوال و جواب سیریز کے لیے ہماری مشہور ویب سائٹ www.islamidawa.com کا مشاہدہ کرتے رہیں۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔